ناظرین آج میں آپ کی ملاقات اس عظیم خوش نصیب ایڈوکیٹ نجمہ قادر سندھو سے کروانے جا رہا ہوں جس نے اپنے ہاتھوں سے قرآن پاک کو لکھا ہے۔ یہ مقدس کتاب میں نے قرآن مجید اپنے ہاتھ سے 2018-19-20 یعنی 2 سال کے کم ترین عرصہ لے لیں کہ اس میں میں نے تحریر کیا اس کو۔ زمین قرآن میری بیٹی چھوٹی سی ہے ابھی ماشاء اللہ سے 10 منتھ کی، تو وہ بس منظران پہ میں اس کو لاؤں گی جب بھی جلدی سیٹ اپ کر کے۔ ایک من وزن ہے ماشاء اللہ سے، ایک من سے اوپر ہی ہوگا تھوڑا۔ الحمد للہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم دونوں میاں بیوی وکیل ہیں۔ ہم تو ایسی بیٹیوں کی اور بھی تلاش میں فخر ہے ہمیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں بول نیوز اسپیشل، میں ہوں آپ کا میزبان ماجد رندھاوا۔ ناظرین آج میں آپ کی ملاقات اس عظیم خوش نصیب ایڈوکیٹ نجمہ قادر سندھو سے کروانے جا رہا ہوں جس نے اپنے ہاتھوں سے قرآن پاک کو لکھا ہے۔ ریشمی جو کوٹ کور پر انہوں نے قرآن پاک لکھا ہے، ہمارے ساتھ موجود بھی، ہم سے جانتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور یہ مقدس کتاب میں نے قرآن مجید اپنے ہاتھ سے 2018-19-20 یعنی 2 سال کے کم ترین عرصہ لے لیں کہ اس میں میں نے تحریر کیا اس کو۔ یہ کس کور پہ لکھا ہے؟ جی الحمدللہ یہ ریشمی کارڈ کور ہے، شیٹ ہے، اسے واٹر پروف، پانی سے، آب زمزم سے، کسی بھی چیز سے دھویا جا سکتا ہے۔ یہ خراب ہونے والی شیٹ ہے، اس پہ میں نے لکھا ہے۔ یہ آپ کو کیسے خیال آیا کہ آپ نے قرآن پاک؟ مجھے 2015 میں ایک جسمانی طور پہ تکلیف پہنچی ہے اور میں نے اس کا کافی ٹریٹمنٹ کرایا لیکن مجھے آرام نہیں آیا کہیں سے بھی۔ تو پھر میری ساتھ جاب بھی تھی اور میں ساتھ اپنا کام بھی کرتی اور اس تکلیف کو اللہ کے سامنے میں نے رکھا، اور پھر میں نے کہا ایسا کوئی کام کیا جائے، سوچا اور مائنڈ بنایا کہ ایسا کوئی کام کیا جائے کہ بس باوضو رہا جائے اور اللہ اللہ کی جائے۔ پھر میں نے یہ سٹارٹ لیا، الحمدللہ تمام مسائل پہ حل ہو۔ آپ نے بتایا کہ آپ ایک کتاب بھی عظیم جو لکھنے والی ہیں، اس کا کیا نام ہے اور اس کا اس میں کیا کیا چیزیں؟ جی میں نے اس کا سیٹ اپ کر لیا، مضامین قرآن میری بیٹی چھوٹی سی ہے ابھی ماشاء اللہ سے 10 منتھ کی، تو وہ بس منظران پہ میں اس کو لاؤں گی جب بھی جلدی سیٹ اپ کر کے۔ اس کا نام مضامین قرآن ہے، وہ اردو، انگلش اور عربی تین زبانوں میں میں نے سیٹ کیا اور مفہوم بھی ہے قرآن مجید کا اس کے ساتھ۔ تو آپ یہ بتائیں، اکثر دیکھا گیا کہ جو کالے کوٹ والے وکیل ہوتے ہیں ان پہ طرح طرح کی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن آپ نے ان باتوں کا مطلب کہ بالکل ہی چینج کر دیا ہے۔ اس والے سے کیا کہیں گے جو کالے کوٹ والے وکیل ہیں، جو ان پہ باتیں کی جاتی ہیں، الزامات لگائے جاتے ہیں، ان کے نام کیا کہیں گے؟ یہ تو کوسچن بڑا امپورٹنٹ آپ نے کر دیا۔ بے شک کوئی بھی برا نہیں ہوتا، انسان اپنے ایٹیچیوڈ سے اور اپنے رویے سے اور اپنے معاملات سے اسے اچھا یا برا بناتا ہے، ایسا کوئی بھی معاملہ نہیں ہے، سارے وکلا بھی ایک طرح سے نہیں ہوتے۔ تو یہ کتنے وزن ہے اس قرآن پاک؟ ایک من وزن ہے ماشاء اللہ سے، ایک من سے اوپر ہی ہوگا تھوڑا سا، یہ جو شیٹ پٹی جو میں نے بعد میں مان کے بعد میں من سے۔ تو آپ قرآن پاک بھی لکھتے تھے، اس کے علاوہ آپ فیملی کو کتنا ٹائم دیتے تھے اور اپنے جو مقالت کو کتنا آپ ٹائم دیتے تھے؟ جب بھی فیمل کیس میں لیتی ہوں، میرے میاں وکیل ہیں اور زیادہ کام میں ان کو دیتی ہوں، تو اب خاص طور پہ بیٹی کے بعد میں نے ان کو زیادہ کام دینا شروع کیا۔ جو بھی میرے فیمل کیس ہوتے تھے میں خود ہی اٹینڈ کرتی تھی، کورٹ جاتی تھی اور اپنا کام کر کے واپس آ جاتی تھی۔ تو فیملی کو بھی جو ٹائم مناسب تھا جس میں ہسبینڈ گھر ہوتے تھے، بڑی بیٹی تھی، اس کا خیال کرتی تھی۔ جو ہماری بہنیں آپ کو ٹیلیویژن اسکرین پر دیکھ رہی ہیں، ان کے نام کیا پیغام ہے؟ میں آپ کو یہی پیغام دینا چاہوں گی، سب سے پہلے تو یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ ایک سال ہو گیا مجھے ماہ رمضان میں، جب میں نے اسے حالت اعتکاف میں کمپلیٹ کیا تھا، تو سٹارٹ بھی حالت اعتکاف میں ہی میں نے کیا تھا۔ تو میں سکرین پہ فی الحال تو نہیں آنا چاہتی تھی، میں کہتی تھی جب مدینہ پاک لے کے جاؤں گی تبھی میں اپنا کوئی انٹرویو وغیرہ کرا دوں گی۔ تو نیک بننے میں اور دکھنے میں کافی فرق ہے، تو اس لیے میں اس کو مناسب نہیں سمجھ رہی تھی۔ پھر میں نے اب بھائی نے زیادہ فورس کیا، تو میں نے کہا اچھا شاید میری طرف دیکھ کے اگر ایک انسان بھی راہ راست پہ آ جاتا ہے تو مجھے اس کی بھی نیکی ملے گی۔ تو میں ان بہنوں کو یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ کوئی بھی معاملہ ہے، جس بھی دنیا داری میں پھنس گئے ہو نا، تو اس طرف آ جاؤ، اور ٹائم اللہ میاں پھر خود ہی بنا دیتے ہیں، جو بھی کام ہے اللہ میاں سیٹ کر دیتے ہیں، پھر کوئی مشکل نہیں ہوتی جب آپ سٹارٹ لے لیتی ہو۔ میں نے بھی باوضو ہو کے سٹارٹ لیا تھا الحمدللہ، میں پھر اس دوران عمرہ بھی کر کے آئی اور میں نے اس کو کمپلیٹ بھی کیا، تو ڈیکوریشن بھی کی، اور اس پر اب میں ماشاء اللہ سے اردو ترجمہ اور اس طرح کا بھی کافی میں پڑھتی بھی ہوں اور لفظی معنی بھی میں نے پڑھے ہیں ساتھ سارے۔ جن کے والد بھی ہمارے سے موجود ہیں، ان کے علاوہ کی بیٹی نے بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے، کیا کہیں گے اپنی بیٹی کے نام پہ؟ ہم تو ایسی بیٹیوں کی اور بھی تلاش میں ہیں، فخر ہے ہمیں۔ بات یہ ہے کہ ان کے نام پیغام میں یہی دینا چاہوں گا، جیسے انہوں نے کام دل جمی سے اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں یہ کام کیا ہے، وہ مزید بھی انشاءاللہ میں بھی ان کا تعاون ان کے ساتھ رکھوں گا اور وہ جاری رکھیں گے انشاءاللہ۔ آپ یہ بھی بتائیں، آپ وہ کالے کوٹ والا جوڑا ہے کہ جو نا اسلامی ہے، اس بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیے
الحمدللہ یہ وکلا کا پیشہ مؤدب پیشہ ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو یہ کہتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں فلاں کرتے ہیں، یہ وکیل کچھ بھی نہیں کرتے، یہ مؤدب پیشہ ہے۔ جو ان میں کچھ کالی بھیڑے ضرور ہوتی ہیں، لیکن یہ بہت مؤدب پیشہ ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم دونوں میاں بھی وکیل ہیں، اور انہوں نے وکلا برادری کو جو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں، ورنہ وکیل بہت اچھے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔